बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। चीन ने मोदी के ताबूत में एक और आखिरी कील ठोंक दिया। अफवाज चीन ने तिब्बत के इंतहाई ऊंचाई वाले इलाके में रात के वक्त अपनी जंगी तैयारियों की काबिलियत जानने के लिए एक बड़ी मशक करके भारत को पैगाम दिया है कि चीन किसी भी किस्म की जारहियत का जवाब देने के लिए तैयार है। और दूसरी जानिब चीन और भारत के दरमियान सरहदी तनाज़ा पर होने वाले मुज़ाकरात की तफसीलात सामने आ गई। ट्रंप की चीन और भारत के दरमियान सालसी की पेशकश पर चीन का मौक़िफ़ भी सामने आ गया। ज़ल्मे खलीलज़ाद की अफगान अमन अमल पर वज़ीर आज़म इमरान खान और जनरल बाजवा के किरदार की तारीफ। सऊदी अरब बैनुल-अक़वामी परवाज़ों की बहाली के हवाले से अहम वज़ाहत सामने आ गई। बरतानिया में 15 जून से इबादतगाहें खोलने की इजाजत। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के अपने इनके खिलाफ हो गए वोट ना देने का ऐलान। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक अफवाज चीन ने तिब्बत के इंतहाई ऊंचाई वाले इलाके में रात के वक्त अपनी जंगी तैयारियों की काबिलियत जानने के लिए एक बड़ी मशक करके भारत को पैगाम दिया है कि चीन किसी भी किस्म की जारहियत का जवाब देने के लिए तैयार है। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक चीनी फौजी हकाम की जानिब से इस हवाले से बताया गया है कि इस मशक में 2000 से ज़ायद मुख्तलिफ किस्म के हथियारों का तजर्बा किया गया है, जिसको बाद में चीन ने अपने टीवी चैनल्स पर भी नशर किया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक चीनी फौज ने 15,000 फीट की ऊंचाई पर मशक करते हुए भारत को निशाना बनाने की भी मशक की है, जिसके बाद नए हथियारों के हवाले से भी तजर्बात किए गए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। एक तरफ जंगी मशकें और दूसरी तरफ मुज़ाकरात भी जारी हैं। इंडिया और चीन ने इस सरहदी तनाव को पुरअमन तरीके से हल करने पर रजामंदी जाहिर की है, जिसने दोनों एटमी ताकतों के दरमियान कशीदगी बढ़ा दी थी। फ्रांसीसी खबरसां एजेंसी AFP के मुताबिक अस्करी हकाम के दरमियान आला सतह की मीटिंग के बाद इतवार को इंडियन वजारत खारजा ने अपने एक बयान में कहा है कि फ्रीकैन ने सरहदी इलाकों में मामले को पुरअमन तरीके से दो तरफा मुज़ाकरात के जरिए हल करने पर रजामंदी जाहिर की है। इंडिया और चीन के दरमियान मई के आगाज में सरहदी कशीदगी का आगाज इस वक्त हुआ था जब चीनी फौजियों की बड़ी तादाद ने लद्दाख के 3 मकामात पर इंडिया के जेरे कंट्रोल इलाके में दाखिल होकर पोस्टें कायम कर ली थी। इंडियन वजारत खारजा के बयान में मजीद कहा गया है कि दुनिया की 2 बड़ी आबादियों वाले मुल्कों में दो तरफा ताल्लुकात के लिए हकाम ने एक इब्तदाई करारदाद पर इत्तफाक किया है, जिसके मुताबिक फ्रीकैन सूरत हाल पर काबू पाने और सरहदी इलाकों में अमन को यकीनी बनाने के लिए अस्करी और सफारती महाज पर कोशिश जारी रखेंगे। इंडिया और चीन के फौजी एहलकारों के माबैन कई बार महाजराई हो चुकी है, ताहम हालिया सालों में इसमें इजाफा देखने में आया है। 9 मई को चीनी सरहद से मोसल इंडिया की शिमाली मशरकी रियासत सिक्किम में सरहद पर गश्त के दौरान इंडियन और चीनी फौजियों के दरमियान झड़प में मुतअद्दिद फौजी जख्मी हो गए थे। चीन की सरहदी चौकी पर अस्करी हकाम के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात को आला सतह की मीटिंग समझा जा रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन ने भारत के साथ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सालसी की पेशकश को मुस्तरद कर दिया। दूसरी जानिब कोरोना वैक्सीन से मुतल्लिक चीनी हकाम का कहना है कि इनका मुल्क अगर वैक्सीन बनाने में कामयाब होता है तो इसके बाद बैनुल-अक़वामी ताउन बढ़ाया जाएगा। भारत के साथ तनाज़े से मुतल्लिक डोनाल्ड ट्रंप की पेशकश पर तर्जमान चीनी वजारत खारजा का कहना है कि चीन और भारत के दरमियान तनाज़ा में अमेरिका अपना मफाद हासिल करना चाहता है, किसी तीसरे फरीक की सालसी की जरूरत नहीं है। वाज़ेह रहे कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चीन और भारत के दरमियान सालसी की पेशकश की थी। उन्होंने कहा था कि अमेरिका चीन और भारत के माबैन सरहदी तनाव कम करने के लिए किरदार अदा करना चाहते हैं।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغان امن عمل زلمے خلیلزاد افغان امن مذاکراتی عمل میں وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے کردار کو سراہا ہے۔ امریکی سفارت خانے کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ افغان مفاہمتی عمل کے سفیر زلمے خلیلزاد نے 7 جون کو اسلام آباد کا دورہ کیا تھا۔ سفارت خانے کے جاری بیان کے مطابق زلمے خلیلزاد نے اپنے دورہ پاکستان میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی، جس میں انٹرا افغان مذاکرات عمل شروع کرنے کے اقدامات کے حوالے سے گفتگو ہوئی۔ امریکی سفارت خانے نے بتایا ہے کہ ملاقات میں انٹرا افغان مذاکرات سے قبل تشدد کے واقعے میں کمی کا بھی جائزہ لیا گیا اور زلمے خلیلزاد نے افغان امن مذاکرات میں وزیر اعظم عمران خان اور جنرل قمر جاوید باجوہ کے کردار کو خصوصی طور پر سراہا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں سعودی عرب میں بین الاقوامی پروازوں کا آغاز 8 جون سے نہیں ہوگا۔ سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی اطلاعات میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ تفصیلات کے مطابق ریاض ایئرپورٹ سعودی عرب کی انتظامیہ نے 8 جون سے بین الاقوامی پروازیں شروع کرنے کی اطلاعات کی تردید کر دی۔ سعودی ذرائع ابلاغ کے مطابق ریاض ایئرپورٹ کمپنی نے بیان میں کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر افواہیں گردش کر رہی ہیں کہ بین الاقوامی پروازوں کی بحالی کا فیصلہ ہو گیا ہے اور 8 جون سے ریاض کا کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ بین الاقوامی پروازوں کی آمد و رفت کے لیے کھول دیا جائے گا، جو سراسر غلط ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ ان افواہوں میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں برطانوی حکومت نے 15 جون سے عبادت گاہیں انفرادی عبادت کے لیے دوبارہ کھولنے کی اجازت دے دی۔ برطانوی وزیر نے تصدیق کر دی۔ تفصیلات کے مطابق برطانیہ کے مختلف علاقوں میں 15 جون سے تمام عبادت گاہیں کھول دی جائیں گی، تاہم عبادت گاہوں میں انفرادی طور پر عبادت کی اجازت ہوگی۔ برطانوی وزیر کا کہنا ہے کہ عبادت گاہیں کھولنے کی اجازت لاکھوں لوگوں کے لیے باعث راحت ہوگی۔ انہوں نے کہا ہے کہ احتیاطی تدابیر کے ساتھ ہی نماز کی ادائیگی کی جا سکے گی۔ حالیہ دنوں مسلم کونسل آف بریٹن نے 4 جولائی سے مساجد کھولنے کا اعلان کیا تھا، تاہم حکومت نے 15 جون سے عبادت گاہوں کو کھولنے کی اجازت دے دی۔ باجماعت نمازوں کی ادائیگی کے لیے گائیڈ لائن کی تیاری کی جا رہی ہے۔ برطانوی مسلم کونسل کا کہنا ہے کہ مساجد میں رضاکار سیفٹی آفیسر مقرر کیے جائیں گے جو اقدامات کا جائزہ لیں گے۔ مساجد میں نمازیوں کا درجہ حرارت چیک کرنے کا آلہ بھی نصب کر دیا جائے گا۔ ہر شخص 2 میٹر کا فاصلہ رکھ کر نماز ادا کرے گا، جبکہ مساجد میں بچوں کا داخلہ ممنوع قرار دیا گیا ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ کی حکمران جماعت ریپبلکن پارٹی کے اہم رہنما امریکی صدر کے مخالف ہو گئے۔ سابق صدر بش نے آئندہ الیکشن میں ٹرمپ کی حمایت نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنی متنازع پالیسیوں کے باعث اپنی ہی جماعت میں شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ریپبلکن سینٹر نے واشنگٹن میں نسل پرستی کے خلاف ہونے والے احتجاجی مظاہروں میں شرکت کی۔ اس حوالے سے امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ حکمران جماعت ریپبلکن پارٹی کے کئی اہم رہنما امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ہو گئے ہیں۔ سابق صدر بش نے بھی آئندہ الیکشن میں ٹرمپ کی حمایت نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ میں پولیس کے ہاتھوں سیاہ فام کی ہلاکت اور نسل پرستی کے خلاف ہونے والے احتجاجی مظاہرے میں شریک ہونے والے سابق امریکی وزیر خارجہ کولن پاول نے ڈونلڈ ٹرمپ کی بجائے ڈیموکریٹ پارٹی کے امیدوار جو بائیڈن کو ووٹ دینے کا اعلان کر دیا۔ ریپبلکن پارٹی کے سینیٹر نے حالیہ واقعات میں صدر ٹرمپ کی پالیسیوں پر کڑی تنقید کی۔ انہوں نے آئندہ صدارتی الیکشن میں ٹرمپ کو ووٹ نہ دینے کا بھی فیصلہ کر لیا۔ واضح رہے کہ رواں برس نومبر میں امریکہ میں صدارتی الیکشن کا انعقاد ہوگا۔ صدر ٹرمپ کو الیکشن میں مضبوط امیدوار سابق نائب صدر جو بائیڈن کا سامنا ہوگا۔ سابق نائب امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ امریکہ کی جانب سے صدارتی امیدوار بننے کے لیے انہیں ڈیموکریٹ پارٹی کے مطلوبہ ووٹ حاصل ہو گئے ہیں۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔
پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔